السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب ولا يأتينهم بغتة وهم لا يشعرون يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون كفار مكة كذكر هو کہ رسول کو چیلنج کرتے کہ کوئی نشانے لائیے کوئی معجزہ لائیے موجزہ لاتے تو پھر اس کی الگ الگ وجہ بیان کر کے جو ہے جھٹلا دیتے تھے پھر عذاب طلب کرتے تھے کہ آپ عذاب عذاب سے ڈراتے ہیں کہتے ہیں کہ بشیر النظیر ہیں بشیر ہیں نذیر ہیں تو آپ جن چیزوں سے ڈرا رہے ہیں اگر سچے ہیں تو وہ عذاب لے آئیے سوچیں کہ کتنا خطرناک ان کا کفر پہنچ چکا تھا کس حد تک ویس اجلون یہ لوگ آپ سے عذاب کی جلدی کر رہے ہیں کہ جلدی لاؤ عذاب اور کہتے تھے وَيَقُولُونَ وَإِن <صادقين> اگر سچے ہو اور عذاب کا وعدہ کر رہے ہو تو کب ہے یہ وعدہ یعنی انہیں یقین نہیں ہو رہا تھا کہ عذاب بھی کوئی چیز ہے یا عذاب بھی آئے گا تو اللہ تعالی نے اسی کا ذکر کیا عذاب کی جلد بازی کر رہے ہیں اصل میں وہ لوگ ایسا نہیں کہ عذاب میں پھنسنا چاہ رہے تھے عذاب کا شکار ہونا چاہ رہے تھے ان کی اصل حیثیت کیا تھی وہ ایک چیلنج کی زبان استعمال کر رہے تھے انہیں پتا تھا کہ عذاب نہیں آئے گا انہیں یقین تھا ہمارے چیلنج کا جواب نہیں دے پائیں گے وَإِذْ قَالُ اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقِّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ اَبْئِتِنَا بِعَذَابٍ عَلِيمٍ یعنی چیلنج کی زبان یہاں تک پہنچ گئی کہ پتھر اور عذاب کا جو ہے ذکر کرتے تھے کہیں مباہلہ کہیں مناظرہ کہیں چیلنج اس طرح کے چیلنج وہ کرتے اور عذاب کے بارے میں جلد بازی کرتے تھے لیکن اسلام کی شریعت کی ایک زبان ہے ایک لہجہ ہے تربیت کا ایک انداز ہے ایسا نہیں کہ عذاب مانگا تو عذاب فوراں رسولوں نے دعا کر دیا عذاب کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں پتھر کا نازل ہونا سیلاب آنا طوفان ہونا یہ تو بڑا عذاب ہے ہی عذاب کی ایک نفسیاتی عذاب ہوتا ہے کہ آدمی کے پاس سب کچھ رہتے ہوئے بھی ایمان کی نعمت نہیں ہے اور وہ نفسیاتی طور سے عذاب میں ہے خودکشی کون کرتا ہے آج دیکھیں بڑی بڑی کمپنیوں کے مالک بڑے بڑے پوجی پتی دولت مند خودکشی کر کے مرتے ہیں یہ عذاب ہے ان کے اوپر نفسیاتی عذاب سب کچھ ہے ایمان کی دولت سے محروم ہے فیصلہ فوراً زندگی کا کر لیتے ہیں تو عذاب یا پھر جسمانی عذاب کی آدمی بیمار پڑ گیا اولاد وغیرہ اس اس مر گئی اس کے سامنے یہ بھی ایک بڑا عذاب ہے محبوب چیز کو اللہ نے اٹھا لیا یعنی عذاب کی مختلف شکلیں انسان کی زندگی میں آتی ہیں لیکن اب انسان کا ایمان اگر نہیں ہے کمزور ہے تو وہ اللہ کے عذاب کی اس شکل کو نہیں سمجھ پائے گا وہ الگ ہی انداز میں اس کی تعویل یا تشریح کرے گا تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا کہ بِالْعَذَابِ یہ لوگ آپ سے عذاب کے بارے میں جلد بازی کر رہے ہیں ول مسم لجاذ اللہ نے ایک حد مقرر کر دی ہے کہ یہاں تک ان کو چھوڑ دی جائے گی یہاں تک گناہوں کو معاف کیا جائے گا یہاں تک گنجائش ہے ان کی بے عملی کی اس کے بعد توبہ نہیں کرتے رجوع نہیں کرتے تب عذاب آئے گا اللہ تعالیٰ جلدی نہیں کرتا ہے جلدبازی نہیں کرتا نہ تو جلدبازی کو پسند کرتا ہے تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا تو سورہ الانکبوت کی ترپن اور چون یہ دو آیتوں سے جو مسائل ثابت ہوئے پہلا مسئلہ کہ عذاب میں جلدبازی کرنے والے بے غوف لوگ ہیں یعنی اللہ پر ان کا ایمان نہیں ہے اور یہ حد درجہ بے غوفی اور نادانی کفوار کی بے غوفی کا صفحت کا ذکر کیا دوسرا مسئلہ کفار مکہ ہر دھرم جدی یا متعصب تھے وہ رسول کی اخلاقی جو زندگی ہے عادات اتوار سچائی امانت داری سب کا اقرار کرتے تھے آپ کے پاس امانتیں لا کر رکھتے تھے آپ کو صادق اور امین کہتے تھے پورے مکے میں جب کسی پر اتفاق نہیں ہوتا تو حجر اسود کو نصب کرنے کے لیے کفار نے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتماد کیا کہ ہم ان سے راضی ہیں یعنی آپ کی شخصیت آپ کی ذات سے وہ متفق تھے دشمنی آپ کی دعوت سے تھی دشمنی آپ کی رسالت سے تھی دشمنی آپ کے پیغام سے تھی تو نبی کے پیغام سے کوئی دشمنی رکھے دعوت سے دشمنی رکھے تو وہ خسارے میں رہے گا آج ہم لاکھ جو ہے نبی کی محبت کا جشن منا لے اور نبی کی رسالت کو نہ مانے کلام اللہ کو نہ مانے تو اس محبت کے جشن کا ہمیں کیا فائدہ ملے گا وہی اتنا ملے گا جیسے جتنا ابو لہب کو ملا تھا ایمان والوں کی طرح تو کچھ نہیں ملے گا تیسرا مسئلہ اللہ حکیم ہے اللہ تعالی حکیم ہے وَلَوْ مُسَمَّنُ العذاب یعنی ایک محلب دے رکھا ہے ڈھیل دے رکھا ہے یہ اس کی حکمت ہے اسے وہی جانتا ہے اس کی حکمت کی واضح مثال جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے نکل کر طائف گئے دعوت دینے کے لیے طائف کے لوگوں نے آپ کو پتھروں سے زخمی کیا پتھروں سے مار مار کر لوہو لہان کر دیا آپ کے جوتیوں میں خون جم گئے یعنی جسم پر جب خون زیادہ آئے گا جوتیوں میں جمع ہو جائے گا سوچئے تھوڑا موڑا زخم نہیں تھا پتھر سے مارے خون سے آپ لہو لہان ہو گئے فرشتے نے کہا کہ آپ اجازت دیں تو ان کو پہاڑے کے درمیان پیس دوں عذاب نازل کروں ان کو سزا دوں لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا بل ارجو ان یخرج اللہ من اسرابہم من یعبد اللہ وحدہ لا یشرکو بہی شیعہ نہیں نہیں عذاب نہ دیا جائے یہ جلدی کرتے ہیں عذاب کے بارے میں یہ نادانی کر رہے ہیں لیکن عذاب کے لئے آپ نے اجازت نہیں دیا کہا مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ ان کی آنے والی نسلوں سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو توحید پر قائم رہیں گے جو شرک نہیں کریں گے اور پھر دنیا نے دیکھا چند ہی سالوں کے بعد مکہ فتح ہوا پورے عرب کے اندر اسلام کا غلبہ ہوا اور یہ اللہ کی حکمت اللہ کے نبی کی حکمت یعنی عذاب کے بارے میں نادان لوگ جلد بازی کرتے ہیں تائی دعوت دینے والا یہ جلدی اسی لئے بد دعائیں نہیں دیتا کسی کو اس کے لئے ہدایت کی دعا دیتا ہے ہدایت کی امید رکھتا ہے کہ آدمی جلد بازی جب کسی کام میں کرتا ہے تو نادم ہو جاتا ہے شرمندہ ہو جاتا ہے وہ لوگ جو فیصلوں میں جلدی کرتے ہیں انہیں اپنا فیصلہ تبدیل بھی کرنا پڑتا ہے اس لئے کسی چیز میں جلد بازی نہیں کرنا چاہیے ہمیشہ غور و فکر کرنا چاہیے اللہ کے یہاں ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے وہ چیز اپنے وقت پر آ کر کے رہتی ہے مسمہ کہہ کر کے کہ اللہ نے اسی کا ذکر کیا ہے کہ جہنم موجود ہے اللہ کی جنت موجود ہے جہنم کا جب عذاب ہوگا تو فرمائے کہ جہنم چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہوگا بارش کا یہ موسم ہے آپ ایک چھپر بنا کر میدان میں بیٹھ جائیں چاروں طرف تھوڑا سا کپڑے وغیرہ ڈال لیں کہ بارش سے بچ جاؤں گا ادھر سے بوچھار آئے گی ادھر سے بارش آئے گی ادھر سے, آئے گی ادھر سے آئے گی چاروں طرف سے آپ بھیگیں گے دھوپ میں چاروں طرف سے بھیگیں گے جب آدمی اپنے چاروں طرف مضبوط دیوار نہیں قائم کیے رہے گا مضبوط چھت نہیں ہے تو بارش سے بھی دھوپ سے بھی بھیگے گا مشرق آدمی اپنے گناہوں کی وجہ سے اپنے عذاب سے حفاظت کی دیواروں کو کمزور کر دیتا ہے اپنی عذاب سے حفاظت کی چھت کو کمزور کر دیتا ہے اور پھر جہنم چاروں طرف سے اسے گھیر لے گی اور عذاب سے وہ اوپر سے نیچے سے دائیں سے بائیں سے نہیں بچ پائے گا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ جہنم کے عذاب سے ہماری حفاظت فرمائے اور کفار کے انجام سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دین کی دعوت میں حکمت عطا فرمائے آمین وصل اللہ علیہ نبینا محمد وصحب اجمعین ناظرین کرام آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے آپ کی اس پیروی کا ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ انشاءاللہ ہم اگلی گفتگو میں اگلے شوٹ میں سورا کبوت کی چھپن نمبر آیت کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے جب تک کے لیے اجازت دیجئے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سماج سے برائی مٹانے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں اپنا تعاون آن لائن ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں